अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं लोन्स एंड बैंकिंग पॉइंट चैनल पर अपने दोस्तों और साथियों के लिए HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक की तरफ से घर के लिए शानदार कर्ज स्कीम लेकर आया हूं, जिसमें आप 30 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं और अपना घर बनाने के ख्वाब को पूरा कर सकते हैं। वीडियो में मुकम्मल रिक्वायरमेंट बताऊंगा, कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कितना मार्कअप या इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा और क्या प्रोसेसिंग फी होगी। तो मेरा मशवरा है पहले वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि कर्ज के लिए अप्लाई करते वक्त आपको कोई मसला या परेशानी ना बने। आपने क्या करना है, इस वेबसाइट के ऊपर इन मालूमात के ऊपर आने के लिए आपने अपने गूगल क्रोम से या अपने लैपटॉप से आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है और सर्च करना है HBLMFB.com। इसे आप सर्च करेंगे, इस वेबसाइट के ऊपर आप आ जाएंगे। थोड़ा सा आपने वेट करना है, आपके सामने ये वाली स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इस स्क्रीन के ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा आपने यहाँ पर क्लिक करना है लोन्स के ऊपर। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं होम लोन, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप सेम इसी पेज के ऊपर आ जाएंगे। ठीक है, अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी मालूमात देता हूं। ठीक है, आपने अगर खुद चेक करनी हो तो खुद भी चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ये सारा डेटा पड़ा हुआ है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर पर आप पॉइंट को ये मेंशन है आपकी स्क्रीन के सामने कि आप 30 लाख रुपए तक ये कर्ज ले सकते हो। ठीक है, अपना घर बनाने के लिए, नया घर लेना है या फिर आपने घर को तामीर करना है तो उसके लिए आप ये कर्ज ले सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले नंबर पर हम एहलियत को देख लेते हैं कि एहलियत में क्या है। आपकी जो सालाना आमदन है वो 15 लाख से ज़्यादा हो ना हो, ठीक है, या वक्तन फवक्तन स्टेट बैंक की हिदायत के मुताबिक। ठीक है, आपने एक बात याद ये रखनी है, अगर आप तिजारत करते हैं, कोई बिजनेस है या कोई कारोबार है, तो आपकी साल की 15 लाख से ज़्यादा आमदन नहीं होनी चाहिए। ठीक हो गया। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपके पास कंप्यूटराइज यानी कि आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। आपकी उम्र जो है वो 18 से 65 साल के दरमियान होनी चाहिए। उसके बाद HPL के माइक्रो फाइनेंस बैंक के अंदर जिनका जो पेंशनर हजरात है, जिनका अकाउंट HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक के अंदर है, वो क्या कर सकते हैं, जो पेंशनर हजरात हैं उनकी 71 साल तक उनको रियायत दी गई है। ठीक है, बाकी जो है उनकी उम्र जो है 18 से 65 साल है। और जो पेंशनर हजरात हैं जिनका अकाउंट माइक्रो फाइनेंस बैंक के अंदर है, HBL के अंदर, उनको 71 साल तक वो कर्ज ले सकते हैं। उसके बाद जो तनख्वाहदार हैं, कारोबारी अफराद हैं और पेंशनर हैं, वो ये कर्ज ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखें कर्ज की रकम। कर्ज की रकम जो है वो गैर साख्ती है, यानी कि आपने अगर घर को बेहतर बनाना है तो उसके लिए आप 1.5 लाख से 10 लाख रुपए तक कर्ज ले सकते हैं। अगर आपने घर को तामीर करना है या नया घर लेना है तो उसके लिए आप 5 लाख से 30 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं दीगर जो फवायद हैं। आपको यहां पर देखें क्रेडिट लिंक्ड लाइफ इंश्योरेंस दी जाती है। ठीक है, HBL माइक्रो फाइनेंस ये आपको सहूलत दे रहा है। ठीक है, क्रेडिट लिंक्ड लाइफ इंश्योरेंस दे रहा है। उसके बाद नेक्स्ट देखें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जमानत, यानी कि आपको शख्सी या तीसरी पार्टी की जमानत देनी पड़ेगी। आपकी अपनी जमानत हो सकते हैं या फिर तीसरे बंदे की भी बैंक जो है वो जमानत मांग सकता है। ठीक है, आप अगर 10 लाख रुपए तक कर्ज लेते हैं, तनख्वाहदार जो तबका है वो क्या कर सकता है, अपनी जमानत दे के वो 10 लाख रुपए तक कर्ज ले सकता है। ठीक है, उसके बाद या फिर आप जायदाद की जमानत रखवा सकते हैं या फिर आप HBL माइक्रो फाइनेंस के जो बैंक डिपॉजिट है ना, या फिर आपके पास अगर कौमी बचत सर्टिफिकेट की लैंड मार्किंग है तो वो भी आप जमा करवा के ये कर्ज ले सकते हैं। ठीक है, जमानत रखवा कर। उसके बाद कर्ज देने का तरीकाकार, ये जो कर्ज है वो सिर्फ एक बंदे को मिलेगा, इनफरादी बंदे को मिलेगा, अकेले को इंडिविजुअल कर्ज है ये। उसके बाद नेक्स्ट देखें कर्ज की वापसी जो अदायगी है आपको महीने के अंदर, यानी कि मसावी आपको माहाना किस्तें देनी पड़ेंगी, हर मंथ में आपको इंस्टॉलमेंट पे करनी पड़ेगी। उसके बाद सिर्फ आपको जो खास इलाकों के रहने वाले लोग हैं ना, उनको सेमाई यानी कि 6 महीनों की या साल की वो किस्त बनवा कर ये लोन वापस कर सकते हैं। खास इलाके हैं, हर बंदे के लिए ये नहीं ऑफर। उसके बाद जो कर्ज की मुद्दत है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो गैर सौख्ती है, यानी अगर आपने गैर सौख्ती घर है, यानी कि आपने उसे बनाना है, कंस्ट्रक्शन करनी
کرنے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, 5 سالوں کے لیے یہ قرض ملے گا آپ کو. اگر آپ کا ساختی گھر بنا ہوا ہے یا پھر آپ نے نیا گھر لینا ہے یا اس کی کوئی خریداری لین دین کرنی ہے تو اس کے لیے آپ 3 سے 15 سالوں کے لیے آپ یہ قرض لے سکتے ہیں. 3 سے 15 سالوں کی آپ کو مدت دی جائے گی, قرض کی مدت, ٹھیک ہے. اس کے درمیان میں آپ نے واپس کرنا ہے. قرض کا مقصد جو ہے وہ آپ کو گھر کی خریداری, یعنی کہ آپ نے اگر گھر کی خریداری کرنی ہے, نئی تعمیر کرنی ہے, ساختی بہتری کرنی ہے, اس کی کنسٹرکشن وغیرہ کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو یہ قرض اس مقصد کے لیے دیا جائے گا. اس کے بعد جو دیگر ضروری معلومات ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. بینک کو پروسیسنگ جو پالیسی وغیرہ ہے اس کو مد نظر آپ نے رکھنا ہے. 3 سال بعد آپ نے قرضے کی ری پروسیسنگ آپ نے کروانی ہے, یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اس کے بعد جو شیڈول آف چارجز ہیں وہ ابھی میں آپ کو تھوڑی ہی دیر کے اندر بتاؤں گا, جو کہ ایچ بی ایل مائکرو فائنانس بینک کے موجودہ شیڈول آف چارجز کے مطابق آپ کے اوپر لاگو ہوں گے. ٹیکس وغیرہ کی, اس کے بعد کٹوتی وغیرہ کی, جو بھی آپ کو برانچز میں وہ ٹھیک ہے جو بھی کٹوتی ہوگی آپ کی, ٹھیک ہے, جو بھی پروسیسنگ فی وغیرہ ہوگی وہ میں آپ کو بھی بتاؤں گا. تھوڑا سا آپ نے صبر کرنا ہے. قرض کی نوعیت دیکھ لیتے ہیں, یہ درمیانی قرض ہے اور طویل مدت کا یہ قرض آپ اپنی چوائس کا ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو آپ کے شیڈول آف چارجز ہیں, یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ کیا کیا ریکوائرمنٹ ہیں, کیا کیا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو اس کے شیڈول آف چارجز کے متعلق بتاتا ہوں. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ایچ بی ایل ہوم لون, ٹھیک ہے. پروسیسنگ جو چارجز ہیں وہ آپ سے 10,000 روپیہ لیا جائے گا. اس کے بعد اگر آپ ارلی ٹرمینیشن سیٹلمنٹ کرواتے ہیں, یعنی کہ آپ پہلے ہی کیس ختم کر دیتے ہیں, اپنا قرض واپس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تب آپ کو 10% پرنسپل سیٹلڈ لیا جائے گا اور 5% آفٹر, یعنی کہ 50% ٹینیور پاس ہونے کے بعد آپ سے کیا کیا جائے گا, 5% ایکسٹرا بھی لیا جائے گا. اس کے بعد جو پارشل پیمنٹ چارجز ہیں وہ آپ سے 10% پرنسپل سیٹل لیے جائیں گے اور 5% لیا جائے گا آفٹر 50% ٹینیور اگر آپ کا گزر چکا ہے تو. اس کے بعد جو لیگل اوپینین ہے وہ آپ کو 10,000 روپیہ دینا پڑے گا. اس کے بعد جو پراپرٹی اپریزل ہے وہ آپ کو 3500 پر ایویلیویشن کے اوپر دینا پڑے گا. اس کے بعد جو پراپرٹی انشورنس پریمیم ہے وہ آپ کو پراپرٹی انشورنس پریمیم بورنی بائی بینک آپ کو بینک کے حساب سے آپ کو دینا پڑے گا. اس کے بعد جو لیٹ پیمنٹ چارجز ہیں, یعنی کہ اگر آپ قسط لیٹ کرتے ہیں تو آپ کو 1,000 روپیہ جرمانہ پڑے گا پر لیٹ انسٹالمنٹ کے اوپر. اس کے بعد جو اسٹیمپ ڈیوٹی ہیں, اس کے بعد جو کہ ڈاکومنٹ وغیرہ کی ٹرانسفر وغیرہ ہوگی وہ آپ کو ایکچوئل ہوگی بورنی کے اوپر, جو بھی کسٹمر ہے اس کے اوپر, ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو ایچ بی ایل ہوم لون کے یعنی کہ آپ کو شیڈول آف چارجز بھی بتا دیے, کیا کیا پروسیسنگ فی وغیرہ آپ سے لی جائے گی, ٹھیک ہے. ابھی آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے, ویری ویری امپورٹنٹ ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, اسی پیج کے اوپر جو میں نے آپ کو بتایا شروع میں, اسی پیج کے اوپر آپ آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں ادھر ہی بیٹھ کے, ٹھیک ہے. آپ کو بینک کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر دیکھیں, یہاں پر نیچے آ جائیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے, آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے اپنا نیم, ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے یہاں پر اپنا نیم انٹر کرنا ہے, پھر آپ نے یہاں پر نیچے دیکھیں ای میل اپنی دینی ہے. ای میل دینے کے بعد آپ نے یہاں پر اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پر بتانا ہے کہ مجھے ہوم لون چاہیے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, نیچے دیکھیں جمع کروائیں, اس کے اوپر کلک کر دیں گے تو آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو جائیں گے. اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں انگلش کے بھی اندر یہی موجود ہے, ٹھیک ہے. یہ سبمٹ وغیرہ یہ میسج یہاں پر دیکھ سکتے ہیں, سبمٹ آپ نے کروا دینا ہے, ٹھیک ہے. آپ کی اپلیکیشن جو ہے ایچ بی ایل مائکرو فائنانس بینک کی طرف چلی جائے گی اور نمائندہ جو ہے وہ آپ سے خود رابطہ کر لے گا, ٹھیک ہو گیا. اور آپ کو کہے گا بینک کے اندر آ جاؤ, اپنے قرض کے لیے اپلائی کر جاؤ. اگر آپ نے ویسے اپلائی کرنا ہے فزیکل جا کے تو آپ نے کیا کرنا ہے, یہ بہترین طریقہ ہے, آپ نے کسی بھی نزدیکی برانچ کے اندر چلے جانا ہے. پورے پاکستان کے اندر ہر ضلع ہر تحصیل کے اندر ایچ بی ایل مائکرو فائنانس کی برانچز موجود ہیں. آپ کسی بھی نزدیکی برانچ کے اندر چلے جاؤ اور اس قرض کے لیے جا کر اپلائی کر سکتے ہو. ہوم لون کے لیے آپ جا کر بتائیں گے, وہ آپ کو اپلیکیشن فارم دیں گے. اپلیکیشن فارم آپ نے فل کرنا ہے, ڈاکومنٹ اٹیچ کرنے, اٹیچ کرنے کے بعد وہیں پہ اسی برانچ کے اندر جمع کروا دینے ہیں اور آپ کو کچھ ہی دنوں کے اندر کال آ جائے گی, اپنا لون لے جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ تھی مکمل ویڈیو, سٹیپ بائی سٹیپ میں نے سارے آپ کو طریقہ بتا دیا. آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ بینکنگ پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے مجھے ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.